دی ہے یا مانگ رہا ہے، زنجیروں میں قیدی ہے یا مانگ رہا ہے، زنجیروں میں قیدی ہے یا مانگ رہا ہے، زنجیروں میں قیدی ہے کیا مانگ رہا ہے، سجا دے ہے زینب کی زینب کی ودا مانگ رہا ہے، زنجیروں میں قیدی ہے کیا مانگ رہا ہے، زنجیروں میں قیدی ہے کیا مانگ رہا ہے، زنجیروں میں قیدی ہے کیا مانگ رہا ہے، باہوں میں سکینہ کے لاشے کو اٹھا کے، باہوں میں سکینہ کے لاشے دفنانے کو تھوڑی سی جگہ مانگ رہا ہے، زنجیروں میں قیدی ہے کیا مانگ رہا ہے، زنجیروں میں قیدی میرا کوئی کیا مانگ، باہوں میں سکینہ کے لاشے کو اٹھا کے، باہوں میں سکینہ کے لاشے کو اٹھا کے دفنانے کو تھوڑی سی جگہ مانگ رہا ہے، قیدی ہے کیا مانگ رہا ہے۔
माशाल्लाह आदमी आ जाओ भाई सफों में Amen.
زنجیروں میں قیدی ہے کیا مانگ رہا ہے سجاد ہے زینب کی ردا مانگ رہا ہے زنجیروں میں قیدی
Yeah.
ਕਦੀ ਆਏ ਨਾ ਵੇਖੇ
قدم کو